बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। चलें अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। ड्रोन्स ने आके तो वॉरफेयर को बिल्कुल ही बदल के रख दिया। तुर्की का ये बना हुआ बेरक्तार TB2 ड्रोन, इसको सबसे पहले आज़रबाईजान और आर्मीनिया की जंग के अंदर इस्तेमाल किया गया। आर्मीनिया का, जैसे कि आपको पता है कि आर्मीनिया जो है उसको रूस की मदद हासिल थी, आज़रबाईजान को तुर्की की मदद हासिल थी, और तुर्की ने आज़रबाईजान को ये बेरक्तार TB2 ड्रोन जो है वो दिए थे। इन ड्रोन ने इतना अच्छा काम किया, लेकिन वो बेसिकली एक जमीनी जंग थी और वहां पे कोई इतनी ज्यादा खबरें भी बाहर नहीं आती थी। लेकिन हमें ये जरूर पता चला कि आज़रबाईजान ने इस ड्रोन को इस्तेमाल करते हुए आर्मीनिया के टैंक्स, उसकी इन्फेंट्री फाइटिंग व्हीकल्स और बहुत सा फौजी साजो सामान जो है उसको तबाह कर दिया। अब जब ये रूस ने यूक्रेन के ऊपर हमला किया तो यूक्रेन के पास कुछ ऐसे हथियार सामने आए जिन्होंने रूस की फौज का बहुत ज्यादा नुकसान किया, जैसे कि जेवलिन एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल्स, जैसे कि स्टिंगर मिसाइल्स, जिन्होंने रूस के Su-25 जहाजों को मार गिराया, जिन्होंने रूस के गनशिप हेलीकॉप्टर्स को मार गिराया, रूस के ट्रांसपोर्ट हेलीकॉप्टर्स को मार गिराया। तो ये दो हथियार तो बहुत ज्यादा जो है वो सक्सेसफुल रहे। कुछ दिनों के अंदर एक और तीसरा हथियार हमारे सामने आया और वो था ये बेरक्तार TB2 ड्रोन। तुर्की ने ये ड्रोन यूक्रेन को भी दिया। अब बेसिकली हुआ कुछ यूं था कि यूक्रेन की नेवी ने इस बेरक्तार TB2 ड्रोन के अंदर इन्वेस्टमेंट की। जैसा कि आपको पता है कि रूस को मुकम्मल तौर पे क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव जो है वो बर्तरी हासिल है यूक्रेन के ऊपर। इसके बावजूद यूक्रेन की बहरिया ने इस छोटे, सस्ते और हल्के UAV के साथ जो है रूस की बहरिया का बहुत ज्यादा नुकसान किया। ब्लैक सी के अंदर रशियन नेवी पूरी तरह से छाई हुई थी और रशियन नेवी के बड़े बड़े जहाज जो थे वो ब्लैक सी के अंदर आजादाना तौर पे फिर रहे थे। लेकिन ब्लैक सी के अंदर यूक्रेन ने इस बेरक्तार TB2 ड्रोन को इस्तेमाल करके रूस की बहरिया को जो है वो बैकफुट पे डाल दिया। जमीनी जंग के अंदर तो हमें पता है कि ये जो UAVs हैं ये बहुत ज्यादा सक्सेसफुल रहे थे, लेकिन नेवल वॉरफेयर के अंदर आज तक इतने बड़े पैमाने के ऊपर किसी मुल्क ने भी UAVs या ड्रोन्स को जो है वो इस्तेमाल नहीं किया और इतना सक्सेसफुली इस्तेमाल नहीं किया। इस वजह से नेवल वॉरफेयर के अंदर ड्रोन्स की जो अफादियत थी उसके ऊपर बहुत से सवालिया निशान थे। और यूक्रेन के इन बेरक्तार TB2 ड्रोन्स ने रशियंस की जो सप्लाई लाइंस थी समंदर के जरिए उनको बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचाया, क्योंकि यूक्रेन भी एक बहुत बड़ा मुल्क है। तो रशियंस जब अपनी फोर्सेस को साउथ से इक्विप करना चाहते थे तो उनके लिए जो आसान तरीका था वो समंदर से रीसप्लाई करना था। रशियन जहाज जब अपनी फोर्सेस को समंदर के जरिए से रीसप्लाई करने की कोशिश करते थे, उनकी राह में सबसे बड़ी रुकावट ये तुर्की के बने हुए बेरक्तार TB2 ड्रोन्स थे। यूक्रेन ने तुर्की से ये जो ड्रोन्स हासिल किए हैं ये TB2 ड्रोन्स की सबसे एडवांस फॉर्म है। अगर आप यूक्रेन के TB2 ड्रोन की तरफ देखें तो इसके ब्लेड्स आपको पुराने TB2 ड्रोन्स के ब्लेड से जो है वो डिफरेंट नजर आएंगे। तुर्की ने इन ड्रोन्स के अंदर और भी बहुत सी चेंजेस की हैं, जिससे ओवरऑल इन ड्रोन्स की जो परफॉर्मेंस है वो बहुत ज्यादा बढ़ गई है। अब आपको पता है कि पाकिस्तान ने भी ये ड्रोन्स जो है इनको हासिल कर लिया हुआ है। पाकिस्तान ने इन ड्रोन्स को 2021 के अंदर इवेलुएट किया और अब ये TB2 ड्रोन्स जो है वो पाकिस्तान की मिलिट्री के पास 2022 के अंदर ऑपरेशनलाइज हो चुके हैं। ये ड्रोन इतने ज्यादा सक्सेसफुल क्यों है ये मैं थोड़ी देर बाद आपको बताता हूँ। ये जो यूक्रेन ने TB2 ड्रोन्स हासिल किए हैं, मैंने आपको बताया कि ये सबसे इनकी एडवांस फॉर्म है। इनके अंदर नाइट ऑपरेशंस के लिए एक इंफ्रारेड कैमरा भी लगाया गया है। इन ड्रोन्स के अंदर GPS एंटी जैमर एंटीनास भी लगाए गए हैं, यानी कि किसी भी कंटेस्टेड इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर एनवायरनमेंट के अंदर ये ड्रोन जो हैं अब अच्छे तरीके से काम कर सकेंगे। वरना अगर ड्रोन किसी एरिया के अंदर जाता है और आपके एनिमी या आपके एडवर्सरी ने वहां पे एक अच्छा खासा इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सिस्टम जो है वो लगाया हुआ है, तो पॉसिबिलिटी ये है कि ये ड्रोन जो है वहां पे जाके अच्छे तरीके से काम ना कर सके, परफॉर्म ना कर सके। लेकिन अब तुर्की ने इन ड्रोन्स के अंदर GPS GNSS एंटी जैमर एंटीनास जो है वो भी लगा दिए हैं, जिनके बारे में समझाया जाता है कि इस कैपेबिलिटी के आ जाने के बाद TB2 ड्रोन्स जो है किसी भी कंटेस्टेड इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर एनवायरनमेंट के अंदर अच्छे तरीके से काम कर सकते हैं। यूक्रेन ने इन ड्रोन्स के ऊपर तुर्की के बने हुए MAMC जो कि स्मार्ट माइक्रो म्यूनिशंस हैं उनको इस्तेमाल किया। इन MAMC को खास तौर पे इन ड्रोन्स के लिए जो है वो बनाया गया है। इनकी रेंज तकरीबन 8 किलोमीटर है। ये बहुत ज्यादा बड़े नहीं है, लेकिन इनका जो वॉरहेड है वो किसी भी आर्मर को जो है वो पेनिट्रेट कर सकता है। उसके बाद एक MAML है जो कि ज्यादा रेंज वाले हैं और उनका वॉरहेड भी MAMC के वॉरहेड से ज्यादा बड़ा है। इट मींस कि वो MAMC से ज्यादा जो है वो नुकसान कर सकते हैं। तो ये दो किस्म के बॉम्ब्स या मिसाइल्स जो हैं ये इस TB2 ड्रोन के ऊपर काम करते हैं। TB2 ड्रोन बहुत ज्यादा असला तो उठा के नहीं लेके जा सकता, लेकिन अगर MAMC 8 किलोमीटर से भी आप फायर कर दें और उसकी एक्यूरेसी अच्छी है तो आप दुश्मन की शिप्स का, दुश्मन की बोट्स का, उसके टैंक्स का जो है वो अच्छे तरीके से नुकसान कर सकते हैं। यूक्रेन के इन TB2 ड्रोन्स की राह में जो सबसे बड़ी रुकावट थी वो रशिया का मॉस्कोवा क्लास का क्रूजर था, क्योंकि उस मॉस्कोवा क्लास के ऊपर बड़े बड़े रेडार्स लगे हुए थे। वो इन ड्रोन्स को अच्छे तरीके से डिटेक्ट भी कर सकते थे, उनके ऊपर सरफेस टू एयर मिसाइल्स भी लगे हुए थे और उस मॉस्कोवा क्लास के ऊपर इस तरह के एयर डिफेंस हथियार लगे हुए थे कि वो इन ड्रोन्स को अच्छे तरीके से जो है वो टैकल कर सकता था। लेकिन फिर हमें यह पता है कि यूक्रेन ने इस मॉस्कोवा क्लास को 2 नेपच्यून एंटी शिप मिसाइल्स के जरिए से तबाह किया, जहाज को डुबो दिया और
جب یہ جہاز ڈوبا تو اس کے بعد ان TB2 ڈرونز کو روکنے والی کوئی ایسی چیز نہیں تھی اور ان TB2 ڈرونز نے رشین نیوی کا جو ہے وہ بہت زیادہ نقصان کیا۔ یہ جو بیرکتار TB2 ڈرونز ہیں ان کو آپ میل UAVs کہہ سکتے ہیں، یعنی کہ میڈیم الٹیٹیوڈ لانگ انڈیورنس والے ڈرونز، یعنی کہ آپ اس کو امریکہ کے MQ-9 ریپر ڈرون کا مقابل کہہ سکتے ہیں، لیکن یہ MQ-9 ریپر ڈرون سے کافی زیادہ چھوٹا ہے، سائز میں کافی زیادہ چھوٹا ہے، اور اس وجہ سے اس کا جو ریڈار کراس سیکشن ہے وہ بھی MQ-9 ریپر ڈرون سے بہت زیادہ کم ہے۔ اس کا ونگ سپین جو ہے وہ ریپر ڈرون سے کافی زیادہ کم ہے، جس کی وجہ سے ایک ڈس ایڈوانٹیج اس کو یہ ہے کہ یہ اتنا زیادہ پے لوڈ نہیں اٹھا کے لے کے جا سکتا جتنا ایک MQ-9 ریپر ڈرون اٹھا کے لے کے جا سکتا ہے۔ پھر اس TB2 ڈرون کے اندر سیٹلائٹ کمیونیکیشن نہیں ہے، جس کی وجہ سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس کے پاس ایک گلوبل ریچ نہیں ہے۔ امریکن MQ-9 ریپر ڈرونز کے اندر سیٹلائٹ کمیونیکیشن اویلیبل ہے۔ اس سے کیا فائدہ ہوتا ہے ان کو کہ ایک امریکن پائلٹ امریکہ کے اندر بیٹھ کے ان ڈرونز کو دنیا کے کسی بھی حصے میں یوز کر سکتا ہے، جبکہ TB2 ڈرون کو استعمال کرنے کے لیے آپ کو اس ڈرون کے نزدیک ہونا لازمی ہے۔ ترکی نے سب سے پہلے اس ڈرون کو سیریا کے اندر استعمال کیا، پھر لیبیا کے اندر استعمال کیا۔ TB2 ڈرون نے رشین ایئر ڈیفنس سسٹم کے لیے کافی زیادہ مصیبت کھڑی کر رکھی تھی۔ پینٹسر ایئر ڈیفنس سسٹم جو ہے اس کے بارے میں سمجھا جاتا ہے کہ وہ ڈرونز کے لیے کافی زیادہ افیکٹو ہے، لیکن اس ڈرون نے ان پینٹسر سسٹم کو بھی تباہ کیا۔ پھر یوکرین کی جنگ کے اندر اس بے رفتار ڈرون کی جو سب سے بڑی اچیومنٹ تھی وہ سنیک آئلینڈ کے اوپر اس کے حملے تھے، اور سنیک آئلینڈ کے اوپر اس نے اپنی پہلی ڈاکومنٹڈ کل جو تھی اس کو اچیو کیا۔ یوکرین نے اس TB2 ڈرون کو استعمال کرتے ہوئے رشین نیوی کی 2 ریپٹر اسالٹ بوٹس جو تھیں ان کو تباہ کیا، جس کے بعد ایک SA-15 ٹور ایئر ڈیفنس سسٹم کو اس TB2 ڈرونز کے ذریعے سے تباہ کیا گیا۔ حالانکہ یہ ٹور سسٹم جو ہے یہ کنسیڈر کیا جاتا تھا کہ یہ TB2 ڈرون کے لیے ہی بنایا گیا، یعنی کہ ڈرونز کے لیے ہی بنایا گیا اور ڈرونز کے لیے یہ جو ہے یہ ٹف ٹائم دے گا، لیکن اس TB2 ڈرون نے ایک ٹور میزائل سسٹم کو بھی تباہ کر دیا، اور اس ٹور ایئر ڈیفنس سسٹم کو تباہ کرنے کے بعد تو اس TB2 ڈرون نے جو ہے آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس ایریا کے اوپر ایئر سپیریورٹی قائم کر دی۔ یوکرین کے Su-27 فلینکرز نے اس ایریا کے اوپر جا کے جو ہے وہ تباہی مچا دی اور رشین فورسز کا بہت زیادہ نقصان کیا۔ جب اس TB2 ڈرون نے ایک SA-15 ٹور میزائل سسٹم کو تباہ کیا تو اس کی ریپلیسمنٹ کے طور پر رشین نے ایک نیا سسٹم جو ہے وہاں پہ بھیجا، وہ بھی ایک SA-15 ٹور میزائل سسٹم تھا، لیکن جب رشین فورسز اس ٹور میزائل سسٹم کو لینڈنگ کرافٹ سے جو ہے وہ اتار رہے تھے، اسی وقت ہی اس TB2 ڈرون نے اس کے اوپر جا کے حملہ کر دیا اور اس کو لینڈنگ کرافٹ سے اترنے بھی نہیں دیا۔ پھر یوکرین کی فوج نے اسی TB2 ڈرون کے ذریعے سے ایک Mi-8 ہیلی کاپٹر جو ہے اس کو تباہ کیا۔ 7 مئی کو سرنا کلاس کا ایک لینڈنگ کرافٹ جو تھا وہ اسی TB2 ڈرون کے ذریعے سے تباہ کیا گیا۔ تو اس TB2 ڈرون نے جتنا رشین نیوی کا نقصان کیا، شاید رشین نیوی کا آج تک امریکن نیوی بھی اتنا نقصان نہیں کر سکی، اور الٹیمیٹلی پھر 12 مئی کو جا کے بڑی مشکل کے ساتھ رشین نے ایک نیا ایئر ڈیفنس سسٹم جو ہے وہ سنیک آئلینڈ کے اوپر اتارا، ورنہ 6 دن تک اس TB2 ڈرون نے اس ایریا کے اندر کوئی ایئر ڈیفنس سسٹم نہیں اترنے دیا۔ اب یہ بے رفتار TB2 ڈرون پاکستان بھی استعمال کر رہا ہے، ہو سکتا ہے پاکستان نے ترکی کے ساتھ اس کی پروڈکشن جو ہے وہ بھی سٹارٹ کر رکھی ہو، یعنی کہ اس TB2 ڈرون کو پاکستان اپنے ملک کے اندر تیار کرتا ہو۔ اب یہ اتنا زیادہ سکسیسفل کیوں ہے؟ اس کی ریزن یہ ہے کہ یہ ایک مڈ سائز UAV ہے، میڈیم الٹیٹیوڈ کے اوپر اڑتا ہے اور لانگ انڈیورنس ہے اس کی، اور اس نے رشیا کے بنے ہوئے سوفسٹیکیٹڈ ایئر ڈیفنس سسٹم کے ناک میں دم کر رکھا تھا۔ پھر جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ ایک چھوٹے سائز کا ہونے کی وجہ سے اس کا جو ریڈار کراس سیکشن ہے وہ کافی زیادہ کم ہے، یہ آپ اس کو اسٹیلتھی نہیں کہہ سکتے، لیکن اس کا جو ریڈار کراس سیکشن ہے وہ بہت زیادہ کم ہے۔ اس کے علاوہ جب یہ ڈرون لو الٹیٹیوڈ کے اوپر سلو سپیڈ پہ اڑتا ہے تو ریڈارز جو ہے وہ اس ڈرون کو ڈیٹیکٹ بڑی مشکل سے کرتے ہیں۔ ایک ریڈار آپریٹر اس ڈرون کو ڈیٹیکٹ کر سکتا ہے، لیکن ایک ریڈار آپریٹر کو اس ڈرون کو ڈیٹیکٹ کرنے کے لیے بہت زیادہ مہارت کی ضرورت ہوگی، کیونکہ میں نے آپ کو بتایا کہ اس کا ریڈار کراس سیکشن جو ہے وہ کافی کم ہے۔ پھر اگر یہ لو الٹیٹیوڈ کے اوپر سلو سپیڈ پہ اڑے گا تو اس کو ایک ریڈار آپریٹر جو ہے وہ اچھے طریقے سے ڈیٹیکٹ نہیں کر سکتا۔ اس فنومینا کو بیسیکلی کہتے ہیں لو سلو فلائر، اور جو ان باتوں کو سمجھتے ہیں ان کو پتا ہے کہ ایک لو سلو فلائر کو ڈیٹیکٹ کرنا جو ہے وہ ایک ریڈار آپریٹر کے لیے سب سے زیادہ مشکل کام ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ ترکوں نے اس ڈرون کے اندر AI سسٹم جو ہے اس کو بھی انکارپوریٹ کیا ہوا ہے، اور اس ڈرون کے اندر ایک ڈیپ لرننگ الگوریدم شامل کیا گیا ہے جو کہ اس ڈرون کو ہر مشن کے بعد جو ہے وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ اپ گریڈ کر دیتا ہے۔ جتنے مشن یہ TB2 ڈرون جو ہے وہ پرفارم کرے گا، یہ اپنے آپ کو جو ہے وہ اپ گریڈ کرتا جائے گا، یہ اپنے AI کو استعمال کرتے ہوئے وارفیئر کے بارے میں خود سے لرن کرنا شروع کر دیتا ہے۔ اس کے علاوہ اس ڈرون کی جو سب سے اچھی چیز ہے وہ اس کی فلیکسیبلٹی ہے۔ اس ڈرون کو آپریٹ کرنے کے لیے بہت بڑے رن وے کی ضرورت نہیں ہے، کوئی بہت بڑی ایئر بیس کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ اس ڈرون کو ایک ہائی وے پہ لے جائیں، 15 سے 20 منٹ کے بعد اس ڈرون کو آپ آپریشنل کر سکتے ہیں، یعنی کہ یہ ڈرون جو ہے یہ کسی بڑی بیس کا محتاج نہیں ہے، یہ ڈرون جو ہے یہ کسی بڑے رن
رن وے کا محتاج نہیں ہے. آپ اس کو کسی بھی ہائی وے پہ لے جائیں, 15 سے 20 منٹ کے بعد آپ اس کو آپریشنل کر سکتے ہیں اور یہ آپ کے دشمن کے اوپر جا کے بمباری کر سکتا ہے. تو دوستو یہ تھی ایک چھوٹی سی انفارمیشن, یہ تھی ایک ویڈیو اس TB2 بے رفتار ڈرون کے اوپر کہ اس ڈرون نے کس طرح سے ایوالو کیا اور بہت سی جنگوں کے اندر استعمال ہونے کے بعد اس نے اب دنیا کی ایک بہت بڑی پاور کو جو ہے وہ گھٹنوں کے اوپر لے آیا. اب اس ڈرون کو پاکستان بھی استعمال کر رہا ہے, تو ہوپ فلی پاکستان بھی اس ڈرون کو اچھے طریقے سے استعمال کرتے ہوئے اپنے دفاع کو مضبوط بنائے گا. تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو, یہ تھی آج کی انفارمیشن. ہوپ فلی آپ کو پسند آئی ہوگی. کامنٹ سیکشن کے اندر اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. آج کے لیے بس اتنا ہی. تھینک یو. اللہ حافظ.